हाँ, बहुत मेहरबानी शाहिद हसन साहब, आपका और आपके चैनल का मैं इंतहाई दिलो जान से मशकूर हूँ। आप बड़ माशाल्लाह बड़ा गहरा नज़र रखते हैं, और पढ़े लिखे आदमी का काम यही होता है जो माशरे का किसी सूरत में भी कोई खराबी देखते तो उस पर बहस करे। और प्यारे भाई, जैसे आपको तकलीफ हुआ तो यकीनन तकलीफ मुझे भी हुआ, और मुझे ज़रा ज़्यादा हुआ। मैं अपने तमाम भाइयों से, मेरा ये ईमान है, मेरा हजारों वीडियो मौजूद है कि मैं ये पठान पंजाबी के चक्कर में नहीं पकड़ता हूँ। मैं पाकिस्तानी हूँ और ये तमाम हम भाई भाई है, लेकिन फिर भी इंसानी फितरत ऐसे है कि वो खत्म नहीं हो सकते। तो बेंगे पुख्तून मुझे जरा तकलीफ ज्यादा हुआ, उसका वजह, और मुझे उन पख्तूनों से भी इंतहाई तकलीफ और गिला है जो वहां दाएं बाएं सैकड़ों नहीं हजारों के हिसाब से खड़े थे। उनके पुख्तूनवली पर और उनके मर्दानगी पर भी मैं लानत भेजता हूं, क्यों उन्होंने इस पर रिएक्शन क्यों नहीं किया। पहली बात तो यह कि जो लोग वहां इकट्ठे थे वो अपना हक के लिए खड़े थे, कोई चोरी डाके के लिए नहीं खड़े थे। गवर्नमेंट से हमारा हक लेने के लिए बंदा खड़ा होता है, मार्केट में खड़ा होता है, बाजार में खड़ा होता है, चौक में खड़ा होता है, चौराहे में खड़ा होता है। जब नहीं मिलते, ये उनका हक था, हक के लिए खड़ा था। उनके साथ कोई भी बंदा जाके बात कर सकता। तो कहने का मेरा मकसद है कि सबसे पहला तो यही चीज है कि शेर अफजल मरवत को अपना सियत का पता कल लग गया, बहुत माजरत के साथ। मैं एक जमाने में उसको बहुत पसंद करता था और कई बार मैंने उसके बारे में, लेकिन शेर अफजल मरवत को कल पता लग गया। कल कराची से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक चारों सूबों कश्मीर के लोग भी यहाँ पर कुछ न कुछ ईसाई का धोखा था, क्योंकि कश्मीर की भी यहाँ लोग मुलाजिम है। ये तमाम के तमाम मौजूद थे उनके मौजूदगी में। भाई, जब शेर अफजल मरवत तुम्हें किसी ने बुलाया नहीं है तो तुम्हारा जाने की क्या जरूरत। लेकिन इसका ये ख्याल था कि ये वो मैं पीटीआई वाला शेर अफजल मरवत, तो जहां पर मैं जाऊं तो बस शेर अफजल मरवत वो इमरान खान के वजह से आपको लोग सलाम करता था। शेर अफजल मरवत को लोग घास नहीं डालते। तुम एक दफा सीट छोड़ के तुम्हें शायद अपना घर वाला भी फिर दोबारा साथ खाने पर न बिठा दे। अच्छा, ये तो हो गया शेर अफजल मरवत का काम। चलो, वो आ गया, उसने गलती कर दिया। लेकिन अगले पर मैं तमाम पख्तून, पंजाबी, कश्मीरी, सिंधी, पिंडी के तमाम भाइयों से कहता हूं कि क्या आपका गैरत क्या कहते हैं। एक बंदा आपके साथ इज़हार यकजहती के लिए आए, वो भाई पार्लियामेंट का मेंबर है, मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली है, लाकूट उसने लिया, साबिका जज है, बहुत नामवर वकील है। आप ये कह सकते कि आप उसको कान में कह देते कि सर हमारा प्रोग्राम प्लांटेड है। मैं इसको प्लांटेड प्रोग्राम कहूंगा, क्योंकि वजीर खजाना अपने तकरीर में कुछ और कहते और उसके बाद पहला ही प्लांटेड प्रोग्राम था ना। जिन लोगों ने किया सेक्रेटरीट का कोई जरूरत से ज्यादा, कोई 4-5 इंच एक लंबा बंदा है, उसका नाम नहीं लेता हूं, फिर मशहूर होता है वो लंबे ने पहला उनके लिए टोपी मोपी और दस्तारबंदी के सामान रखा हुआ था। भाई, फजल चौधरी का काम तो ये नहीं है, तो वजीर खजाना का काम है। वजीर खजाना खुद है, उसका स्टेट मिनिस्टर है, उसके सेक्रेटरी है, उसका एडिशनल सेक्रेटरी है, उसके जॉइंट सेक्रेटरी है, उसका डिप्टी सेक्रेटरी है। वजारत खजाना का कोई जिम्मेदार आदमी आके ना तेरे स्टेज पे ये बातें कर देता तो फिर तो बात कुछ और थे। लेकिन तुम्हारा पहला भी जब आए थे तो तुम फजल चौधरी के साथ जब बगा चाय कावी पीते रहे, तो आपने एक प्लांटेड प्रोग्राम वहां जब बनाया था तो उसके लिए आपने चतराली टोपी मोपी रखा था कि ये काम बाद में मैं इसको कैश कर लूं, तो तुम्हारा मसला था। फिर तो नीचे तो अपने आप को लीडर बोलते है, वो वीडियो हमारे पास मौजूद है कि नीचे कितना बदतमीजी से तुमने नारे लगाए, आवाजें लगाए, ट्रक वाला को मजबूर किया कि भाई इसको माइक मत दो और इसको ये ना करो। हाँ, तू बड़ा आराम से जाता, शाइस्तगी से जाता, वहां उसके कान में बोलता कि भाई हमारा जरा प्रोग्राम इस किस्म का है कि एक दिखावा प्रोग्राम है, लेना हमने वही है जो गवर्नमेंट ने देना है, बातें हम जो मर्जी करें। आपका तबीयत जरा सख्त है, आपका मूड जरा सख्त है, आप जरा सख्त तबीयत वाला बात न करें।
تو وہ انسان تھا، لمبا ٹائم نہ دے تو اس کو بولو آپ 2 منٹ میں اپنا حاضری مکمل کرے، اور گورنمنٹ سے ہمارے لیے ذرا نرم قسم کا ریکویسٹ کر لے چاہیے، غریب ہے، مسکین ہے، عجز ہے، نادار ہے، مجبور ہے، بیکاری ہے، ان کو کچھ نہ کچھ ان کی جولی میں دے دو، ایسی باتوں سے کرواتا۔ لیکن یہ طریقہ بالکل غلط تھا کہ بھائی گھر آیا ہوا مہمان، ہمارے گھر ہم پختون ہیں، ہمارا گھر میں دشمن بھی آ جائے تو ہم اس کے ساتھ ایسا گلا ملاتے جسے ہمارا باپ کیوں نہ مارا ہو، ہم کہتے ہیں نہیں، گھر آیا ہوا دشمن کو بھی ہم گلے لگاتے، اس کو چائے پلاتے، اس کو عزت دیتے، اس کو احترام دیتے۔ تو دونوں طرف سے غلط ہوا۔ وہ کہتے ہیں بغیر بلاوے کسی شادی پر نہیں جانا چاہیے، کسی بھائی کے گھر نہیں جانا چاہیے جب تک تمہیں دعوت نہ ملے۔ تو فیروز المروت کے ساتھ جو ہوگا وہ اسی پر ہو گیا، اس کو اپنا اصلیت کو پتہ لگنا تھا، لگ گیا، اس نے غلط کیا۔ لیکن پھر وہاں دائیں بائیں لوگوں نے بڑا زیادتی کیا، اور اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ جو لمبا تلنگا بندہ ہے نا، لمبا تلنگا سیکٹریٹ والا، وہ اتنا ڈکٹیٹر ہے، 4 صوبوں کے بڑے قداور لوگ اس کے پاس تھے، بڑے نامور لوگ اس کے پاس تھے، بہت بڑے بڑے یونین والا اس کے پاس تھے، لیکن چلتا اسی کا ہے، اس کا نام ہے وہ لمبا تلنگا جو ہے نا، وہ ڈکٹیٹر ہے۔ دیکھو نا، اس نے ایک مہمان کو برداشت نہیں کیا، اگر ایک آدمی کو برداشت، اور اگر ادھر شیر افضل مروت 2 بات سخت بھی کرتا، 2 بات سخت بھی کرتا، تو کیا اب میں بیٹھا ہوں نا، میں اگر 2 بات سخت بھی کر لوں، کسی نے مجھے پھانسی پر چڑھانا ہے؟ اگر شیر افضل مروت 2 بات عوام کے خاطر، سرکاری ملازم کے خاطر، اپنے علاقے کے نمائندوں کے خاطر، اپنے پختون بھائیوں کے خاطر، اپنے پنجابی بھائیوں کے خاطر، اپنا سندھی بھائیوں کے خاطر، اپنے گلگتی بھائیوں کے خاطر اگر 2 بات زیادہ بھی کرتا تو کون سا گورنمنٹ کا جناب کوئی نقصان ہو جاتا، یا اس کو جناب لمبے تلنگے کو کوئی پھانسی پر چڑھاتا؟ تو میرے بھائی، آپ کا سوال یہی تھا کہ کل کیا ہوا؟ تنخواہ تو وہی نصیب ہے 7%، باقی یہ صرف لفظوں کا ایر پیر ہے۔ بس آخری آپ کا 10 سیکنڈ لوں گا، آپ کا ٹیم قیمتی ہے۔ آپ نے کہا جس کا کیا ہوا؟ اس کا یہ ہوا کہ اس پہ معمول آپ اینکر، آپ نے بہت زیادہ کرائم رپورٹر ہے، آپ نے بےتاشا پروگرام میں رپورٹڈ کیا۔ یہ جو بعض جگہوں پر ایکسیڈنٹ میں بندے 2-4 مر جاتے ہیں، کسی جگہ پر کوئی مرڈر، کوئی ڈاکہ، کوئی زیادتی ہو جاتے ہیں، تو لوگ اکثر لاشیں روڈ کے اوپر رکھتے۔ وہاں کا ضلع کا ڈی پی او یا اے سی یا کمشنر یا ڈپٹی کمشنر وہاں جا کے موقع پر ان لوگوں سے کوئی نہ کوئی کمٹمنٹ کرتے ہیں نا، وہ جلسہ جلوس جو ہے نا وہ لوگ ختم کرتے ہیں، وہ لاشوں کو کفن دفن کرتے۔ 15 دن بعد، مہینہ بعد، جو پہلا دن کا پریشر ہوتا ہے وہ دوسرا دن نہیں ہوتے، جو دوسرا دن ہوتا ہے وہ تیسرا دن نہیں ہوتے، جو تیسرا دن ہوتے وہ چوتھا دن نہیں ہوتے۔ یاد رکھو، پریشر کو ختم کرتے۔ اس کے بعد آج تک آپ نے پوچھے کہ وہ وعدہ جو کمشنر صاحب نے کیا، ڈی پی او صاحب نے کیا، کیا وہ مجرم گرفتار ہو گیا؟ اسی طرح فضل چودھری بھی آ کے اس نے بھی اپنے گلگتی ٹوپی سر پر ڈال کے لے گیا، اپنے پروگرام کو کیش کر لیا۔ لمبے تلنگے نے بھی اپنا پروگرام کیش کر لیا، اور وہ جناب جب وہاں پہ آئے نا، ابھی بلائی سبزائی وہ بھی عیش کرے، جو سنگیڑا صاحب آئے وہ بھی عیش کرے، جو اسلام آباد کے ہم بڑے اپنا آپ کو قداور لوگ کہتے، جن کے آگے پیچھے تنظیم منظیم کا نمبر پلیٹ ہے کوئی نہیں ہے، وہ بھی اپنا آپ کو کہہ رہا بہت بڑے لیڈر ہے۔ تو بس ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ باقی جو ہے نا، یہ آگے پیچھے پچھلا سال کا اس میں ضم کرو، اس کا اٹھا کر اس میں ڈالو، اس کا اٹھا کر اس کو ڈالو۔ جس کو دینا تھا موٹر وے کا، پولیس کا کوئی لیڈر نہیں تھا، کوئی لمبا تلنگا نہیں تھا، لیکن ان کو دیا نا۔ بات جن کو گورنمنٹ نے دینا ہوتا ہے اس کو بہت کچھ دیتے، جس کو کچھ نہیں دینے اس کو اسی طرح لالی پاپ دیتا رہتے۔ لالی پاپ جیسے ہم اپنے بچوں کو لالی پاپ دیتا رہے، چھوٹی عید پر کہتے ہیں بڑے پر کپڑے دیں گے، بڑے پر کہتے ہیں چھوٹے پر دیں گے، بس اس کو لالی پاپ ہی سمجھو۔ اب تم نے مہنگائی کر دی 40-45% اور دے رہے 7%، اور وہ پچھلا تنخواہ میں ڈالو، 50 ادھر سے آئے گا، 30 ادھر سے آئے گا، 15 ادھر سے آئے گا۔ یہ ڈرامے ہیں۔ اصل بات یہ پرائیویٹائزیشن ختم کرو، ریگولر نوکری بحال کر دو، لوگوں کے بچے بھرتی کرو، رول 17 بحال کرو، جو 17 جس کو کہتے ہیں، جو باپ کے بیٹا بھرتی ہو رہا تھا۔ یہ چیزیں بلکار سے آتے تباہ برباد ہو کے جا رہے، اور بس اسی طرح جناب پلاٹڈ پروگرام ہوتا رہے۔ بس ہم نے تو یہ کچھ کہنا ہے۔ بہرحال اس پہ معمول پھر آپ کو کہتے ہیں، ان تمام تکلیفوں کے باوجود، ان تمام ناجائز باتوں کے باوجود، ہمارا طرف سے پاکستان زندہ باد،
پاکستان خوش رہے، آباد رہے، زندہ آباد رہے، ہم رہے نہ رہے، پاکستان کو رہنا بہت ضروری ہے۔ پاکستان زندہ آباد۔